ہمارے پاس اج موبائل نظام ہو گیا، پہلے جو تھا ہم پیدل جا کے آگے بتاتے، ابھی موبائل کا نظام ہو گیا، جدھر پٹڑی خراب ہوتا ہے پھر بولتے ہیں اس کلو میٹر پر پھر آپ کا پٹڑی خراب ہے، ادھر فوراً پہنچنا ہے ہمارے کو، جو نقصان دیکھتے ہیں کہ میری ادھر یہ چیز میرے کو ضرورت ہے، پھر جو ہے تو وہ بندے اکٹھے کر کے وہ فوراً ہمارے کو سامان ادھر پہنچانا ہے، پہنچا کر کے پھر میرے کو کام کرنا ہے ادھر ہی۔ ابھی بندے میرے کو مل گئے ہیں، کچے بندے میں نے 10 میرے پاس بندے ہو گئے ہیں۔ ہم جو کو جب یہ ہمارا چھوٹے سے لوگ اور پھر بندہ بڑا ہو جاتا ہے، پہلے میں ہم ادھر کھڑا نہیں ہوتے ہیں، پھر جب یہ کام بالکل سیکھ جاتے ہیں پھر چابی والا بنتا ہے، اس چابی والے سے پھر جو نمبر آتا ہے پھر جماندار بن جاتا ہے، مانے چھوٹے سے لے کر کے بندہ بڑھ جاتا ہے، تو پھر جو کو سارا چیز کا اس کا معلوم ہے کہ یہ چیز خراب ہے یہ چیز صحیح ہے۔ خوف تو ہے نا، بھی خوف کیسے نہیں ہوئے گا، ہمارا جماندار مانے پٹڑی چکر لگا نہیں، ہمارا جدھر دھکا لگ گیا تو ہم تو ادھر ہی کام کریں گے، وہ جو کوئی پٹڑی ایف سی والے کا کام ہے، وہ جو کوئی میرا بندہ اس کے ساتھ جاتا ہے اس کا کام ہے، وہ دیکھیں گے، ہمارا جدھر کام ہوتا ہے ہم ایک جگہ پر کھڑا ہوتے ہیں۔